साहब, अब मेरा काम हो जाएगा ना? उसने दीवार की तरफ रुख मोड़ा और तेजी से कपड़े पहनने लगी। हाँ भाई, मेरी सांसें अभी भी बेतरतीब थीं। फिर मैं पैसे लेने कब आऊं? दुपट्टे से उसने मुंह पूछा और झटक कर लपेट लिया। पैसे मिलने तक तुम्हें 1-2 चक्कर तो और लगाने ही पड़ेंगे। कल ही मैं मालकान से तुम्हारे शौहर का जिक्र करता हूं। मैंने शर्ट के बटन लगाए, हाथों से बाल संवारे और दफ्तर के बीच से रिटायरिंग रूम के दरवाजे से बाहर झांक कर आसपास एहतियातन एक तायराना नजर दौड़ाने लगा। वैसे तो चौकीदार वक्तन फवक्तन चाय पानी के नाम पर मेरी तरफ से मिलने वाली छोटी मोटी रकम के बदले मेरा खैर खा था, मगर फिर भी मैं किसी मुश्किल में गिरफ्तार नहीं होना चाहता था। फिर मैं कल ही आ जाऊं? वो मेरे पुख्ता जवाब की मुंतजिर थी। कल नहीं, मैं रोज इस तरह यहां आने का रिस्क नहीं ले सकता, इसलिए बस आह भर कर रह गया। हाय, गरीबों को भी कैसे कैसे लाल मिल जाते हैं। मैंने नजरों से उसके जिस्म के पेचोखम को तोलते हुए सोचा, अरे सुनो, तुमने उल्टी शलवार पहनी है। वो चूक कर अपनी टांगों की तरफ झुकी और खजल हो गई। उसे उतार कर सीधी कर लो। मैं चलता हूं, 5 मिनट बाद तुम भी पिछले दरवाजे से निकल जाना, और हाँ, एहतियात से कोई देख न ले। ये एक अफसाना है जिसका उन्वान है उल्टी शलवार, और इसे फरहाना सादिक ने लिखा है। ये हमारे मुआशरे की अक्कासी करता है। इसके बाद दरअसल ज़िना एक कर्ज है। इस हकीकत की जानिब आएंगे, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। ज़ेमल खान 4 साल से हमारी फैक्ट्री में रात का चौकीदार था। 3 हफ्ते पहले फैक्ट्री में दाखिल होने वाले डाकुओं के साथ मज़ाहमत में टांग पर गोली खाकर घर में लाचार पड़ा हुआ था। मालिकान उसके इलाज के लिए 50,000 देने का ऐलान करके भूल गए थे, सो उसकी बीवी उसी सिलसिले में बार बार चक्कर लगा रही थी। मैंने उसकी मदद का फैसला किया और छुट्टी के बाद शाम में उसे फैक्ट्री आने का इशारा दे दिया। उमर अपार्टमेंट की सीढ़ियां चढ़ते हुए मुझे अकब से अपनी बीवी की आवाज सुनाई दी। उसके और मेरे घर लौटने का वक्त तकरीबन एक ही था, और कभी कभार तो हम इसी तरह इकट्ठे घर में दाखिल होते थे। वो एक छोटे बैंक में क्लर्क थी। एक खुशखबरी है, कदरे फरबही माइल वजूद को संभाले वो तेजी से ऊपर आ रही थी। खुशी से उसकी बातें खिल रही थीं और वो अपने आप को खुशी से संभाल नहीं पा रही थी। उसने कहा, मैनेजर साहब मेरे काम से बहुत खुश हैं और आज ही उन्होंने मेरे प्रमोशन की बात की। दरवाजे के सामने रुककर उसने हैंडबैग टटोला और चाबी निकाली। उन्होंने कहा है थोड़ा वक्त लगेगा मगर काम हो जाएगा। अरे वाह, मुबारक हो। मैंने खुशदिली से उसे मुबारकबाद दी। तुम्हें पता है मुझ समेत 5 उम्मीदवार हैं, और वो आसफा है ना, वो भी मेरे हक में नहीं, मगर डायरेक्टर साहब मेरे काम से बहुत खुश हैं। क्यों ना हो, मैं इतनी मेहनत जो करती हूँ। और वैसे भी वो घर के अंदर दाखिल होते हुए भी मुसलसल बोलते चली गई। मैं उसकी पैरवी करते हुए उसकी फतह की दास्तान से महजूज हो रहा था कि अचानक मेरी नजर उसकी उल्टी शलवार के रेशमी धागों में उलझ कर रह गई। ये एक अफसाना है जिसे फरहाना सादिक ने तख्लीक दिया है, और एक ऐसा अफसाना है जो हमारी आंखों पर पड़े हुए पर्दों को उठाता नजर आता है और वाज़ेह करता हुआ नजर आता है कि हम जो भी करेंगे उसका बदला हमें मिल ही जाएगा, और जिना एक कर्ज है, वो किसी न किसी सूरत में पूरा होता रहेगा। कुरान मजीद में ज़िना की सजा 2 मकामात पर बयान हुई है, और दोनों मकाम बाज अहम सवालात के हवाले से तफसीर व हदीस और फिका की मार का आरा बहसों का मौजू है। बुरी सजा की बात की जाए तो पहला मकाम सूरह निसा में है। इरशाद हुआ है, और तुम्हारी औरतों में से जो बदकारी का इर्तिकाब करती हैं उन पर अपने में से 4 गवाह तलब करो, फिर अगर वो गवाही दे दें तो ऐसी औरतों को घरों में महबूस कर दो यहाँ तक कि उन्हें मौत आ जाए, या अल्लाह ताला उनके लिए कोई और रास्ता बयान कर दें। और तुम में से जो मर्द और औरत बदकारी का इर्तिकाब करते हों उन्हें अजियत दो, फिर अगर वो तौबा और इस्लाह कर लें तो उनसे दरगुजर करो। बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। सजा की नौयत और हत्ता यजअलल्लाह लहुन्ना सबीला के अल्फाज से वाज़ेह है कि एक अबूरी सजा थी जिसके बाद में ज़ना की सजा से मुताल्लिक हतमी अहकाम ने ले ली। इस लिहाज से अमलन ये आयत अब शरीयत के किसी मुस्तकिल हुक्म का माखिज नहीं रही। ताहम इन आयतों के मफहूम की तय्युन में मुफस्सिरीन को बड़ी उलझन का सामना है। इनमें से पहली आयत में सिर्फ खवातीन की सजा बयान हुई है, जबकि दूसरी आयत में जानी मर्द और औरत दोनों की। बुनियादी उलझन यह है कि खवातीन की सजा को पहले अलग जिक्र करने और फिर उसके बाद मर्द और औरत दोनों की सजा बयान करने का मकसद और बाइस क्या है। मुफस्सिरीन के गिरोह की राय में दूसरी आयत में मर्दों के साथ जिन खवातीन का जिक्र हुआ है वो वही हैं जिन्हें पहली आयत में घरों में महबूस करने की हिदायत की गई है। गोया घरों में महबूस करने की सजा तो खवातीन के साथ मखसूस थी, जबकि अजियत की सजा जानी मर्द और औरत दोनों के लिए मुश्तरक तौर पर मुकर्रर की गई थी। अब बात करते हैं कि जिना है क्या और
احادیث کے حوالے سے کیا ذکر ہے، زنا کی تعریف کیا ہے اسلام کے حوالے سے، گواہوں کے بیان کے متعلق کیا حکم ہے، اور حرمت زنا کے بارے میں فرامین الہی کیا ہیں، اور احادیث مبارکہ میں کیا بات آتی ہے۔ مسلم علماء زنا کی تعریف کے بارے میں مختلف سطحوں کا نظریہ پیش کرتے ہیں، اور اس لحاظ سے کوئی بھی ایسا فعل کہ جس میں جنسی تسکین حاصل ہوتی ہو وہ زنا میں شمار ہو جاتا ہے۔ ان افعال میں بوسہ، مخالف جنس کو چھونا، جنس سے دہن، حتیٰ کہ مخالف جنس کی جانب دیکھنا یا جنسی خیالات رکھتے ہوئے اس کے قریب ہونا بھی زنا میں شمار کیا جاتا ہے۔ علماء کے مطابق کچھ زنا ایسے ہیں جن پر کوئی سزا عام حالات میں نہیں دی جاتی، جبکہ وہ زنا جس پر سزا نافذ ہوتی ہے اس کی قانونی تعریف وہی ہوتی ہے جو اس مضمون کے ابتدائی میں درج کی گئی ہے، یعنی عورت اور مرد کے جنسی اعضاء کا ایک دوسرے میں داخل ہونا۔ اس قسم کے زنا کے علاوہ دیگر اقسام کے زنا پر اگر فحاشی یا حرام کاری کی سزا ہو بھی تو وہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے مختلف ہوتی ہے، نہ کہ 100 کوڑوں یا رجم کی سزا۔ جیسا کہ ابتدائیے میں ذکر ہوا کہ زنا کی سزا کے نفاذ کے لیے 4 ایسے گواہوں کی ضرورت ہوتی ہے کہ جنہوں نے زنا، جماع یا قذیب کے محبل میں دخول کے عمل کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، یا دوسری صورت اس سزا کے نفاذ کی یہ بن سکتی ہے کہ اس عمل کے مرتکب ہونے والے افراد خود اس کا اقرار کر لیں۔ 4 گواہوں کا بیک وقت 2 افراد کو جمع کرتے ہوئے ان کے جنسی اعضاء کی ایک دوسرے میں رسائی یا دخول کو دیکھ لینا عام حالات میں منطقی طور پر ناممکن ہی ہے، اور شاید بہت ہی کم ایسے اشخاص ہوں گے جو اس عمل کے مرتکب ہونے کے بعد خود اس کا اقرار کریں اور اپنے آپ کو سنسار کروانے کے لیے پیش کریں۔ اب رہ جاتی ہے ایک اور صورت، اور وہ ہے عورت کا حاملہ ہو جانا۔ پھر یہ کہ ان گواہوں میں سے کسی کی اگر گواہی ناقص ثابت ہو تو ان پر خود سخت سزا لازم آتی ہے، اور کسی پر اس قسم کا الزام لگانے والوں کے بارے میں قرآن واضح طور پر کہتا ہے کہ اور وہ لوگ جو تہمت لگائیں پاک دامن عورتوں پر اور پھر نہ لا سکیں وہ 4 گواہ تو کوڑے مارو، انہیں 80 کوڑے، اور نہ قبول کرو ان کی گواہی کبھی بھی، اور یہی لوگ فاسق ہیں۔ اب قرآن پاک کی اگر بات کی جائے تو فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزَّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ الزَّانِيَةُ وَالزَّانِي فَاجْلِدُوا كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا 100 جلدہ، زانیہ اور زانی کوڑے مارو، ہر ایک کو ان دونوں میں 100 کوڑے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شادی شدہ مرد اور عورت زنا کریں تو دونوں کو سنسار کر دو، یہ اللہ کی طرف سے سزا ہے۔ زانی ایمان کی حالت میں زنا نہیں کرتا، یعنی جب وہ زنا کرتا ہے تو ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑے گناہوں کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہمسائے کی بیوی سے زنا کرنا۔ زنا کے حرام ہونے کی حکمت کے بارے میں اگر بات کی جائے تو اسلامی معاشرے کی پاکیزگی کی حفاظت کرنا، ہر مسلمان کی عزت، نفس اور روح کی طہارت باقی رکھنا، اور اچھے نسب کے لوگوں کو ملاوٹ کی غلاظت سے محفوظ کرنا۔ زنا کرنے والا مسلمان عاقل اور بالغ ہو جس نے یہ جرم اپنے اختیار سے کیا ہو اور جرم کے لیے اس پر کوئی زبردستی نہ کی گئی ہو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے لوگوں کا کوئی عمل نہیں لکھا جاتا، نابالغ جب تک بالغ نہ ہو جائے، سویا ہوا جب تک بیدار نہ ہو جائے، مجنون جب تک ٹھیک نہ ہو جائے۔ یعنی نابالغ سے ان گناہوں کے متعلق نہیں پوچھا جائے گا جن کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، جن گناہوں کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے مثلا قتل، چوری وغیرہ، تو ان گناہوں کے متعلق نابالغ سے بھی باز پرس کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری امت کی بھول چوک اور جس چیز پر وہ مجبور کیے جائیں معاف کر دیا گیا ہے۔ رجم یعنی زناکار پر حد قائم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا کہ زمین میں گڑھا کھودا جائے، زانی کو اس میں کھڑا کر کے سینے تک اس کو مٹی سے دبا دیا جائے اور پھر پتھر مارے جائیں یہاں تک کہ وہ مر جائے۔ یہ کاروائی امام اور مسلمانوں کی ایک جماعت کے سامنے کی جائے، فرمان الہی ہے، اور ان کی سزا کے وقت ایمان والوں کی ایک جماعت حاضر ہونے چاہیے۔ رجم کے بارے میں عورت اور مرد کا حکم برابر ہے، البتہ عورت کے کپڑے باندھ دیے جائیں تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو۔ یہ تو سزاؤں کے متعلق کی بات ہو گئی، اور زنا کے بارے میں بات ہو گئی، گواہوں کے بیان کی بھی بات کر دی گئی، اور زنا کی تعریف کی بھی بات کی گئی۔ غیر ازدواجی زنا کی سزا رجم کا ذکر احادیث میں آتا ہے، لیکن قرآن میں زنا کی سزا کے طور پر اس کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا، یا یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ سزا کی موجودگی قرآن سے ثابت نہیں ہے۔ مزید یہ کہ کم از کم 4 سالے اور مقتدر گواہ ایسے ہونا لازم ہے کہ جو اس واقعے کا مفصل اور آنکھوں دیکھا حال بیان کر کے اس کی شہادت دے سکتے ہوں، یعنی ان گواہوں نے متعلقہ افراد کو زنا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، اور زنا کی تعریف کے مطابق مرد کے قذیب کا عورت کے محبل میں ادخال لازم ہے۔ گویا گواہوں کا اس ادخال کو دیکھنا رجم کی گواہی کی شرط بنتا ہے، اور اگر ان میں سے کسی کی بھی گواہی غلط ثابت ہوتی ہو تو ان گواہوں پر خود سخت سزا لازم ہوتی ہے۔
رجم پر آج بھی مسلم دنیا میں متنازع افکار پائے جاتے ہیں، جبکہ غیر مسلم دنیا میں مسلم علماء کی جانب سے بھی رجم کی سزا کا اطلاق نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی کوئی فرد رجم کی سزا دینے کا مستحق قرار دیا جاتا ہے۔ پتھروں سے مارنے کے عمل رجم کا ذکر نہ صرف اسلامی بلکہ قدیم یونانی، یہودی اور مسیحی دستاویزات میں بھی ملتا ہے۔ زنا شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے اور اسلام میں اس کے مرتکب کے لیے سخت سزائیں متعین کی گئی ہیں۔ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ قتل کے بعد زنا سے بڑھ کر کوئی اور گناہ ہو۔ اللہ تعالی ہمیں اس مرض سے بچائے، اس تکلیف دہ عمل سے بچائے اور اس دکھ دینے والے عمل سے بچائے کہ یہ معاشرتی بگاڑ کی سب سے بڑی وجہ بنتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔